زمین سے آسمان تک، آسمان سے حد امکان تک، زمین سے آسمان تک، آسمان سے حد امکان تک، علی ہی بس علی ہے جلوہ گاہ نور یزدان تک، علی ہی بس علی ہے کل کفر سے دو بارگاہ کل ایمان تک، ہے کل کفر سے دو بارگاہ کل ایمان تک، وہی دوری جہنم سے ہے جنت کے گلستان تک، دوری جہنم سے ہے جنت کے گلستان تک، میں بندہ ہوں علی کا مجھ کو، میں بندہ ہوں علی کا خلق کر کے مجھ کو خالق نے، میں بندہ ہوں علی کا خلق کر کے مجھ کو خالق نے، علی کے نام لکھ دی زندگی کیا میرا ایمان تک، نام لکھ دی میں بندہ ہوں علی کا خلق کر کے مجھ کو خالق نے، علی کے نام لکھ دی زندگی کیا میرا ایمان تک، علی کیا ہے زبان مصطفیٰ سے آپ سن لیجئے، ذرا چلیے اگر زحمت نہ ہو تو خم کے میں، علی کیا ہے، علی کیا ہے زبان مصطفیٰ سے آپ سن لیجئے، ذرا چلیے اگر زحمت نہ ہو تو ان کے میدان تک، چلیے علی کیا ہے زبان مصطفیٰ سے آپ سن لیجئے، ذرا چلیے اگر زحمت نہ ہو تو ان کے میدان تک، زبان لائیں کہاں سے کس طرح ہوں تم کو سمجھائیں، زبان لائیں کہاں سے کس طرح ہوں تم کو سمجھائیں، جنہیں مومن سمجھتے ہو نہیں ہے وہ مسلمان، زبان لائیں کہاں سے، زبان لائیں کہاں سے
طرح ہوں تم کو سمجھائے جنہیں مومن سمجھتے ہو نہیں ہے وہ مسلمان تک سجے معراج کی باتیں رسول اللہ سے پوچھو رسول اللہ سے پوچھو علی کے نام کا ڈنکا بجا ہے بزم مدہ بجا ہے شبِ معراج کی باتیں رسول اللہ پوچھو علی کے نام کا ڈنکا بجا ہے بزم مدح تک علی کے نام کا ڈنکا بجا ہے کہاں سمجھے گی کہاں سمجھے گی اس مہر امامت کو کہ یہ دنیا کہاں سمجھے گی اس مہر امامت کو کہ یہ دنیا ابھی پہنچی نہیں ابھی پہنچی نہیں سلمان کے معیار ایمان ابھی پہنچی نہیں علی کا مرتبہ اللہ جانے یا نبی جانے علی کا مرتبہ اللہ جانے یا نبی جانے علی کی خاک پاہوں میں سجا ہوں بزم مدح علی کی خاک پاہوں میں سجا ہوں بزم مدح میرا پہنچے اس بادشاہ جن و انسان تک میرا پہنچے سلام اس بادشاہ جن و انسان تک کہ آ کر تاج رکھ دیتے ہیں جس در پر سلیمان آ کر تاج رکھ دیتے ہیں جس در پر سلیمان تک پہنچ کر لے گا دم یہ بارگاہ کل ایمان تک پہنچ کر لے گا دم یہ بارگاہ کاروان شوق پہنچا ہے خراسان تک کاروان شوق پہنچا ہے خراسان تک نہیں دیکھی گئی جب گلشن ماں کی پامالی نہیں دیکھی گئی جب گلشن
گلشن ایماں کی پامالی بہاریں آ گئی دامن کو پھیلائے خوراکاں بہاریں آ گئی دامن کو پھیلائے خوراکاں تک گھٹائے رحمت باری پھر ایسی ٹوٹ کر برسی گھٹائے رحمت باری پھر ایسی ٹوٹ کر برسی گلستاں تو گلستاں ہو گئے جل تھل بیاباں تک گلستاں تو گلستاں نسیم صبح کے نسیم صبح کے جھونکوں کی سرگوشی ارے توبہ نسیم صبح کے جھونکوں کی سرگوشی ارے توبہ کلی نے بے خودی میں چاک کر ڈالا کلی نے بے خودی میں چاک کر ڈالا غریباں تک سواری دیکھ کر آتی ہوئی خاتون جنت کی سواری دیکھ کر آتی ہوئی خاتون جنت کی ستاروں نے سجا دی راہ جنت کے گلستاں تک ہمارا نور میں ہے نہایا نور میں ہے آستان موسیٰ کاظم جھکائے سر کھڑے ہیں در پہ مہرو ماہ تاباں تک جھکائے صدائیں آ رہی ہیں نعرہ اللہ اکبر کی صدائیں آ رہی ہیں نعرہ اللہ اکبر کی مدینے کی گلی سے محفل شاہ کی گلی سے محفل شاہ خراساں تک یہ قصر علم کی برادری کا آٹھواں در ہے یہ قصر علم کی برادری کا آٹھواں یہاں سے راستہ جاتا ہے شہر علم و عرفاں تک یہاں سے یہ شرط لازمی ہے کلمہ حق کی شہادت میں یہ شرط لازمی ہے کلمہ حق کی شہادت میں بغیر ان کے نہیں آ سکتا کوئی راہ ایمان بغیر ان کے یہ
فخر موسی عمران ہے، ہارون محمد ہے، یہ فخر موسی عمران ہے، ہارون محمد ہے، ہیں ان کے جد کے کلمہ گویوں میں موسی عمران تک. کہاں کا تاج کیسی بادشاہی، کہاں کا تاج کیسی تاج پوشی، کیا ولی عہدی. مسلمانوں کی باتیں رہنے دیجئے بس مسلمان. کہاں کا تاج کیسی تاج پوشی، کیا ولی عہدی. مسلمانوں کی باتیں رہنے دیجئے بس مسلمان تک، یہ خود ہی زہر کا پیالہ پلا دیتے ہیں رہبر کو، یہ خود ہی زہر کا پیالہ پلا دیتے ہیں رہبر کو. نبہباں نگہباں بن کے پی جاتے ہیں یہ خون گلستاں تک، بن کے پی جاتے ہیں یہ خون گلستاں تک. ہزاروں بار طوفانوں سے ٹکرائے میری کشتی، ہزاروں بار طوفانوں سے ٹکرائے میری کشتی، میرا مولا ہے ضامن، ہم نہیں ہوتے ہراساں تک. میرا مولا ہے ضامن، ہم نہیں ہوتے ہراساں. زمین دو گز مجھے بھی اپنے قدموں میں عطا کر دیں، زمین دو گز مجھے بھی اپنے قدموں میں عطا کر دیں، میرا پیغام پہنچا دے سبا شاہ پورا تھا. زمین دو گز مجھے بھی اپنے قدموں میں عطا کر دے، میرا پیغام پہنچا دے سبا شاہ خراسان تک.